الله أكبر الله أكبر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. ہر قسم کی تعریفیں، حمد و ثنا، بزرگی، کبریائی، بڑائی، عظمت، عزت، شہرت اس رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے جو اللہ رب العزت کے ہمارا خالق ہے، مالک ہے، مدبر ہے، وہی دعاؤں کو سننے والا ہے، وہی تکلیفوں کو دور کرنے والا ہے، وہی رزق عطا کرنے والا ہے، وہی بلند مقام عطا کرنے والا ہے. درود و سلامتی ہو آپ کے ہمارے پیغمبر اسلام، رحمت للعالمین، سید للمرسلین، خاتم النبیین، امام الانبیاء، محمد مصطفی مجتبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہوں نے ہمیں زندگی میں جینے کا طریقہ سکھایا. معزز اسلامی بھائیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، ہم سب رب العالمین کے فضل و کرم سے رمضان المبارک کے مہینے میں بندگی کرتے ہوئے جا رہے ہیں. رب کا فضل ہے، اس کا احسان ہے کہ اس نے اس ماہ مبارک میں ہمیں بندگی کرنے کا موقع عنایت فرمایا. نصف رمضان گزر چکا ہے اور جو بھی ہم عبادت کیے ہیں، اللہ سے بار بار دعا کرتے رہنا، اے اللہ جتنے ہم نے عبادتیں کیے، اے اللہ تو ان عبادتوں کو قبول فرما، اور جو کچھ ہمارا باقی ہے ان ماہ اس ایام میں ہمیں بندگی کرنے کی توفیق عطا فرما. ایسی دعائیں کرتے رہنا چاہیے اللہ رب العالمین سے. معزز بھائیوں، رمضان کا مہینہ جہاں بہت ساری عبادتوں ہم کرتے ہیں، ان میں سے ایک عظیم عبادت دعا بھی ہے. دعا کا بڑا گہرا تعلق ہے رمضان سے. اسی وجہ سے اللہ رب العالمین نے رمضان کے احکامات مسائل ذکر کرنے کے بعد دعا کا تذکرہ کیا، کہا کہ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، اے نبی تجھ سے میرے بارے میں میرے بندے پوچھے تو کہہ دے کہ بالکل قریب ہوں. اجیب دعوت
الداعي اذا دعان، میں پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہوں اور اس کا جواب دیتا ہوں، لہذا مجھے ہی پکارے اور مجھ پر بھی ایمان رکھے، مجھ پر ہی ایمان رکھے، شاید کہ وہ راستے پر آ جائے، ہدایت پر آ جائے۔ تو اللہ تعالی ہمیں حکم دیتا ہے کہ بلانے کا، اور بلانے کے ساتھ ساتھ وعدہ کرتا ہے کہ میں تمہاری پکار کو سنوں گا اور تمہاری دعا کو قبول فرما لوں گا۔ میرے بھائیوں، دعا ہر مسئلے کا حل ہے، دعا ہر مشکل سے نکلنے کا حل ہے، دعا ہر تکلیف سے بچنے کا حل ہے، دعا ہر مرض کی دوا ہے، ہر بیماری کے لیے دوا ہے دعا۔ بندہ جب تکلیف میں گر جاتا ہے، جب بندہ تکلیف میں پڑ جاتا ہے، اس کی فطرت اسے آمادہ کرتی ہے اس اللہ کو بلائے۔ نیچرلی اللہ نے دل میں بات رکھ دی ہے، جب بھی تکلیف ہو تو بندے کی زبان سے یہی الفاظ نکلتے ہیں، اللہ کا لفظ نکلتا ہے، وہ اللہ کو پکارتا ہے۔ اسی لیے اللہ نے کہا ادعونی استجب لکم، مجھے پکارو میں تمہاری پکار کو سننے والا ہوں۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا الدعاء هو العبادہ، کہا کہ دعا عبادت ہے۔ عبادتیں بہت زیادہ ہیں، نماز عبادت ہے، روزہ عبادت ہے، قرآن کی تلاوت عبادت ہے، لیکن دعا بھی ایک عبادت ہے۔ دعا کے ایک الگ اہتمام ہے، دعا کی ایک الگ خوبی ہے۔ جب بندہ عاجزی انکساری گڑ گڑاتے ہوئے آنکھوں سے آنسو بہاتے ہوئے پکارتا ہے، اللہ تعالیٰ ایسے دعاؤں کی قدر کرتا ہے۔ اللہ نے کہا ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ، اے لوگ اپنے رب کو بلاؤ، عاجزی گڑ گڑاتے ہوئے انکساری کے ساتھ خفیہ طور پر بلاؤ، انہ لا یحب المعتدین، وہ حد سے آگے بڑھنے والوں کو اللہ تعالیٰ پسند نہیں فرماتا۔ تو بندہ رب کو بلائے تو عاجزی انکساری کے ساتھ بلائے، گڑ گڑاتے ہوئے بلائے، تو اللہ تعالیٰ ضرور عطا کرنے والا ہے۔ جو بندہ اللہ سے نہیں مانگتا، اللہ کو نہیں پکارتا، اللہ اس پر ناراض ہوتا ہے۔ نبی کریم سے فرماتے ہیں من لم یسأل اللہ یغضب علیہ، جو اللہ سے سوال نہیں کرتا اللہ اس پر غضبناک ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اس سے ناراض ہو جاتا ہے۔ اللہ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے۔ مسلم کی حدیث ہے، اللہ فرماتا ہے اے انسانوں، سارے کے سارے انسانوں، آدم سے لے کر قیامت تک آنے والا انسان، سب کے سب اور سارے جنات جتنے ہیں، سب کے سب ایک جگہ اکٹھے ہو جاؤ اور تم سب مجھے پکارو، مجھے بلاؤ، مجھ سے مانگو، میں ہر ایک کو اکیلے اکیلے ساری چیزیں دے دوں، تو یاد رکھو میرے خزانے میں کوئی کمی آنے والی نہیں ہے۔ اگر کمی ہے تو اتنی کمی ہے جتنا سوئی اگر سمندر میں ڈبو کر نکلے اتنا ہی کمی ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ یہ کہتا ہے کہ اے لوگوں، تم مجھے پکارو، مجھ سے مانگو، میرے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے۔ وہی اللہ ہے جو تکلیف میں پڑے انسان کی تکلیف کو دور کرتا ہے، وہی اللہ ہے جو مجبور انسان کی مجبوری کو دور کرتا ہے۔ قرآن ہم سے سوال کرتا ہے اَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ اِذَا دَعَا وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ، اے لوگوں بتاؤ، جب تکلیف میں پڑا ہوا انسان، مجبوری میں پڑا ہوا انسان جب رب کو پکارتا ہے تو بولو اللہ کے سوا کون اس کی پکار کو سنتا ہے، اللہ کے سوا کون اس کی تکلیف کو دور کرتا ہے۔ اللہ یہی سوال کرتا ہے اِلٰہُمَّ اللّٰہُ اِلٰہُمَّ اللّٰہُ، کہ اللہ کے سوا کوئی معبود ہے کیا تمہاری تکلیف کو دور کرنے والی ذات؟ کہ اللہ کے سوا کوئی طاقت ہے کیا تمہیں تکلیف میں کام آئے؟ اللہ کی قسم، رب العالمین کے سوا کوئی ذات نہیں تکلیف کو دور کرنے والی، رب العالمین کے سوا کوئی ذات نہیں تکلیف میں بڑے انسان تکلیف کو دور کرنے والی۔ وہی بیماروں کو شفا دیتا ہے، وہی رزق میں برکت عطا کرتا ہے، وہی بے اولاد کو اولاد عطا کرتا ہے، وہی ٹینشن میں گھرے ہوئے انسان کے ٹینشن کو دور کرتا ہے، وہی مظلوم کی آہ کو سنتا ہے، وہی مجبور انسان کی تکلیف کو سننے والا ہے۔ اِلٰہُمَّ اللّٰہُ، اللہ سوال کرتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود ہے کیا؟ اللہ کی قسم کوئی نہیں میرے بھائیوں، اللہ کے سوا کوئی پکار کو سننے والا نہیں۔ یہ سب جتنے بھی لوگ اللہ کو چھوڑ کر پکارتے ہیں، جتنے لوگ اللہ کو چھوڑ کر دوسروں کے در پر جاتے ہیں، ایسے لوگ نہ نفع کے مالک ہیں نہ نقصان کے مالک ہیں، اللہ ہی حقیقی مالک ہے، اللہ ہی نافع ہے، اللہ ہی ضار
خار ہے، وہی نفع دینے والا ہے، وہی نقصان پہنچانے والا ہے۔ اللہ تعالی ہم لوگوں کو دعا کا سلیقہ بھی سکھایا، طریقہ بھی سکھایا۔ آدم علیہ السلام سے جب چوک ہو گئی، حوا علیہ السلام سے جب بھول ہو گئی، اللہ تعالی آدم اور حوا کو دعا کا سلیقہ سکھایا۔ فتلقى آدم من ربه کلمات فتاب علیہ، سب سے پہلی چیز جو اللہ نے آدم علیہ السلام کو سکھائی، دعا کا طریقہ سکھایا۔ اللہ خود کہتا ہے کہ اللہ تعالی نے آدم کو توبہ کرنے کا طریقہ سلیقہ سکھایا۔ اسی لیے میرے بھائیوں، زندگی میں ہر چیز اللہ سے مانگے، ہر چیز اللہ سے مانگے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اگر جوتی کا تسمہ بھی اگر ٹوٹ جائے وہ بھی اللہ سے مانگا کرو۔ اللہ کسی کو محروم نہیں کرتا، اللہ ہر ایک کی سنتا ہے، ہر ایک کو کیئر کرتا ہے، ہر ایک کی پکار کو سنتا ہے، وہ رب عرش پر سے سن لیتا ہے، اس کے لیے کوئی مشکل نہیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا، ان ربی لسمیع الدعا، بے شک میں رب دعاؤں کو سننے والا ہے، وہی دعاؤں کو سنتا ہے، وہی پکارنے والے کی پکار کو سن لیتا ہے۔ کیسے کیسے لوگوں کی وہ تکلیف کو دور کرتا ہے، کیسے کیسے لوگوں کی پکار کو سن لیتا ہے۔ آپ کے سامنے کتنی مرتبہ میں نے بات کہی، قرآن نے جگہ جگہ اس کا ذکر کیا۔ یہ مشرکین مکہ سمندر میں سفر کرتے ہیں اور کشتی ان کی ڈاوا ڈول ہونے لگتی ہے، طوفان میں گھر جاتی ہے، تو سارے لوگ کہتے ہیں اس رب کو بلاؤ، وہی تکلیف کو دور کرنے والی ذات ہے۔ حالانکہ مشرکین ساحل میں بیٹھ کر بتوں کی پرستش کرنے والے، اللہ کو چھوڑ کر غیروں کو پکارنے والے، ایسے لوگ جو سمندر میں طوفان کے موج میں آ جاتے ہیں تو اللہ کو پکارتے ہیں۔ اللہ کہتا ہے کہ ہم ان کی پکار کو سن کے ان کو طوفان سے بچا کے ساحل پہ پہنچا دیتے ہیں۔ اب سوال یہ ہے، وہ اللہ جو ان کافروں کو تکلیف میں پکارنے پر سن لیتا ہے، تو کیا اللہ ہم مومن بندوں کی پکار کو نہیں سنے گا؟ کیا اللہ ہم مسلمانوں کی دعاؤں کو نہیں سنے گا؟ ضرور سنے گا، ضرور سنے گا۔ شرط یہ ہے کہ اس کو طریقے سے، سلیقے سے پکارا جائے، درد دل سے پکارا جائے، یقین کی کیفیت کے ساتھ پکارا جائے، اور اللہ تعالیٰ کو مکمل طریقے سے منائیں، اللہ کو راضی کریں، تب دیکھو اللہ کی دعا، اللہ کے پاس کیسی ہماری دعائیں قبول کی جاتی ہے۔ انبیاء علیہ السلام کی کتنی دعائیں قرآن میں نقل کی گئی، کیوں؟ وہ ہمیں بتانے کے لیے، جب تم بھی اگر تکلیف میں ہو، خوشی میں ہو، تو کیسے دعا کرنی چاہیے۔ دعا کا طریقہ سلیقہ سیکھنا ہے تو نبیوں کی دعا کو دیکھو، دعا کا ادب سیکھنا ہے تو نبیوں کی دعاؤں کو دیکھو، دعا اگر قبول ہونی ہے تو نبیوں کی دعاؤں کو دیکھو۔ کوئی نبی مشکل میں پڑ کر دعا کر رہے ہیں، کوئی نبی شکر گزاری کی دعا کر رہے ہیں، کوئی نبی بیماری سے نکلنے کے لیے دعا کر رہے ہیں، یہ کتنی دعائیں ہیں۔ یہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ ہیں، جن کا مقام ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اگر مقام ہے تو ابراہیم علیہ السلام کا مقام ہے۔ دعا کرتے ہیں، رب ہب لی حکما والحقنی بالصالحین، اے اللہ مجھے حکمت عطا فرما اور مجھے نیک لوگوں سے ملا دے۔ واجعل لی لسان صدق فی الآخرین، اللہ میرے ذکر خیر دوسرے لوگوں میں کر دے۔ وَجَعَلْنِي مِن وَرَثَةِ جَنَّتِ النَّعِيمِ، اللہ مجھے جنت النعیم کا وارث بنا دے۔ ابراہیم خلیل اللہ جنت کو مانگ رہے ہیں۔ ہم دنیا کی بہت چیزیں مانگتے ہیں، دولت مانگتے ہیں، پراپرٹی مانگتے ہیں، بینک بیلنس مانگتے ہیں، بہت کم ایسے لوگ ہوں گے جنت مانگنے والے۔ انبیاء کی دعاؤں پر نوٹ کرو، وہ مانگتے تھے تو بہت بڑی چیز جنت مانگتے تھے۔ وَجَعَلْنِي مِن وَرَثَةِ جَنَّتِ النَّعِيمِ، یہی دعا ابراہیم علیہ السلام نے کی تھی، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، اللہ تو مجھے نمازی بنا دے، میری اولاد کو بھی نمازی بنا دے۔ ربنا وتقبل دعا، اللہ دعاؤں کو تو سننے والا۔ ربنا اغفر لی ولوالد یا وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، اللہ تو مجھے بھی معاف کر دے، میرے والدین کو بھی معاف کر دے، سارے مومنین کو معاف کر دے، جس دن حساب قائم کیا جائے گا۔ یہ ابراہیم خلیل اللہ کی دعا ہے۔ یہ حضرت سلیمان علیہ السلام ہیں، جن کے والد داؤد علیہ السلام نبی، حضرت سلیمان علیہ السلام بھی نبی۔ اللہ نے بہت کچھ عطا کیا، سلطنت عطا کی، پرندوں کی بولی سکھائی، جنات ان کے کنٹرول میں تھے۔ اتنی نعمت پا کر شکر کا کیسے وہ دعا کر رہے ہیں، ربی اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلی والدی وان اعمل صالحا ترضا وادخلنی برحمتک فی عبادک الصالحین، اللہ تو نے مجھے سب کچھ دیا جو میں پوچھا، سب کچھ عطا کیا، اللہ مجھے اب اس بات کی توفیق دے کہ میں تیرا شکر بجا لاؤں کہ جو تو نے مجھ پر انعام کیا، میرے والدین پر تو نے انعام کیا، میرے باپ کو تو نے بہت کچھ دیا، اللہ انعامات سے نوازا، اللہ تیرا شکر ہے اللہ۔
وأن أعمل صالحا ترضى. اللہ زندگی میں مجھے نیک عمل کرنے کی توفیق دے جسے تو راضی ہو جائے. اللہ تو مجھے اپنے نیک بندوں میں داخل فرما. شکر کرنا ہے نعمت پا کر دعا کا سلیقہ سلیمان علیہ السلام سے سیکھا کرو. یہ یوسف علیہ السلام ہیں, کبھی وہ بچپن میں کوئے میں ڈالے گئے, مصر کے بازار میں انہیں بیچا گیا. ایک دن ایسا آیا کہ وہ ایجپٹ کے کنگ بن گئے, بادشاہ بن گئے. بادشاہ بننے کے بعد سبحان اللہ دعا کرتے ہیں, رب قد آتیتنی من الملک وعلمتنی من تأویل حدیث. اے اللہ تو نے مجھے حکومت عطا کی, مصر کی بادشاہ عطا کی, تو نے مجھے خواب کی تعبیر سکھائی. فاطر السماوات والارض, اے آسمان اور زمین کو پیدا کرنے والے, انت ولی فی الدنیا والآخرہ, تو ہی میرا دوست ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. توفنی مسلمہ, اے پروردگار دنیا تو بن گئی, اے اللہ میں چاہتا ہوں تو مجھے اگر بلائے تو اسلام کی حالت میں بلا لے. توفنی مسلمہ والحقنی بالصالحین, میری موت کے بعد تو مجھے نیک لوگوں سے ملا دے. یہ دعا حضرت یوسف علیہ السلام کر رہے ہیں. یہ غریب دعا کرتا ہے تو الگ بات ہے, لیکن اتنے بڑے بادشاہ دعا کر رہے ہیں, اللہ اسلام کی موت دے اللہ اور موت کے بعد مجھے نیک لوگوں سے ملا دے, تو سوچو کہ کیسے ہمیں دعا کرنے کی ضرورت ہے. یہ ایوب علیہ السلام ہیں, اللہ تعالیٰ نے بہت کچھ عطا کیا انہیں, دے کر ایک ایک کر کے چھین لیا. ساری دولتیں چھین لی گئی, ساری نعمتیں چھین لی گئی, یہاں تک کہ ان کے جسم میں بیماری آ گئی. بیماری ایسی سر سے لے کر پیر تک زخم پھوڑے پھنسی آ چکے تھے اور ان زخموں میں کیڑے پڑ چکے تھے. گاؤں والوں نے دور بھیج دیا انہیں گاؤں سے. ایسے میں وہ مایوس نہیں ہوئے, انہیں یقین تھا میں رب شفا دینے والا ہے, میں رب بیماری کو دور کرنے والا. جب وہ بیماری دینے والا ہے تو شفا بھی وہی دینے والا ہے. کہنے لگے رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین, اللہ مجھے تکلیف پہنچی ہے, اللہ یہ بیماری لائق ہے, اللہ تو ارحم الراحمین ہے, تو بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے. بھائیوں ایک بندہ شروع ہی سے بیمار ہو تو اتنا بڑا مسئلہ نہیں, ایک بندہ شروع ہی سے غریب ہے تو اتنا بڑا مسئلہ نہیں, لیکن نعمت دے کر نعمت چھین لی جائے, اولاد دے کر اولاد چھین لی جائے, صحت دے کر صحت چھین لی جائے, تو بہت بڑی آزمائش ہے. اللہ تعالیٰ ان کی ادا اس اتنی پسند ہے اللہ تعالیٰ کو. اللہ فوراً کہنے لگا نعم العبد, کیا ہی بہترین بندہ ہے. انا وجدناہ صابرا, ہم نے ایوب کو صبر کرنے والا پایا. تو سبحان اللہ, یہ کیسے انبیاء تھے جو اللہ سے ہر حال میں یقین کے ساتھ بغیر مایوس کے مانگا کرتے تھے. انہیں یقین تھا اللہ پر, اللہ مجھے بچائے گا, اللہ مجھے شفا دے گا, تبھی تو اللہ تعالیٰ نے راستہ پیدا کر دیا. یہ زکریا علیہ السلام ہیں, بڑھاپے کی دہلیز پر پہنچ جاتے ہیں, 80 سال کراس ہو جاتی ہے اور ان کی بیوی بانج ایسے موقع پر بغیر مایوس ہوئے دعا کرتے ہیں رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین, اے اللہ تو مجھے تنہا نہ چھوڑ. اے اللہ بھلے سے میں بوڑھا ہو چکا ہوں, میری بیوی بانج ہو چکی ہے, اے اللہ میں تیری رحمت سے مایوس نہیں ہوں, اے اللہ میں تجھے امید کرتا ہوں تجھ پر, تو مجھے ضرور عطا کرے گا. سبحان اللہ, اللہ نے انہیں خوشخبری سنائی کہ اے زکریا ہم تجھے یحییٰ لڑکے کی خوشخبری سناتے ہیں. بے اولاد کو اولاد دینے والا اللہ, اسی نے زکریا علیہ السلام کو اولاد دیا. جن لوگوں کو اولاد نہیں, جو لوگ بے اولاد ہیں اور مایوس ہو چکے ہیں, اللہ سے دعا کرتے رہیں, وہ اللہ جو زکریا علیہ السلام کو عطا کیا ضرور عطا کرنے والا ہے. مصیبت میں پڑے ہوئے انسان کو کیسے دعا کرنی ہے, یونس علیہ السلام کی دعا کو سیکھو. یونس علیہ السلام اللہ کے حکم کے بغیر بستی سے نکل گئے, حالانکہ اللہ کی پرمیشن کے بعد نکلنی چاہیے تھی, لیکن وہ اس سے پہلے نکل گئے. کشتی میں سوار ہوئے, اس زمانے میں عقیدہ تھا جب کوئی بندہ اپنے آقا سے بھاگ کر آ جاتا ہے تو کشتی ڈاماڈول ہونے لگتی ہے. آخر میں سمجھ گئے یونس علیہ السلام, میں ہی وہ ہوں جو بغیر پرمیشن کے وہاں سے نکل کر آ گیا. آخر ڈیسائیڈ کر کے لوگوں نے سمندر میں ڈال دیا. اللہ نے مچھلی کو حکم دیا ہے, مچھلی یونس کو نگل جا. ایسے میں تاریکی میں قرآن کہتا ہے وذنون, مچھلی والے یعنی یونس کو یاد کرو, اذ ذهب مغاضبا, وہ نکل کے چلا گیا یہ سمجھ ہوئے کہ ہم اسے نہیں پکڑیں گے. فنادا فی الظلمات, اس نے تاریکی میں پکارا, سمندر کی تاریکی, رات کی تاریکی, مچھلی کی پیٹ کی تاریکی, اتنی تاریکی میں مچھلی کے پیٹ میں عرش والے کو پکارتے ہیں, اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, اللہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں, تو پاک ہے, اللہ میں اعتراف کرتا ہوں, اللہ مجھ سے بھول ہوئی, اللہ میں ظالموں میں سے ہوں. انہوں نے اس بات کا اعتراف کیا. 40 دن تک دعا کر
کرتے رہے یگنی دونی چالیس دن دعا کرتے رہے قرآن کہنے قرآن نے کہا فاستجبنا له فنجیناه من الغم ہم نے یونس کی دعا سن لی اور ہم نے اسے غم سے نجات دلائی وَكَذَلِكَ نُنْجِ الْمُؤْمِنِينَ اے میرے بندوں یونس کے ساتھ خاص نہیں یہ دعا اگر تم بھی تکلیف میں پریشانی میں مصیبت میں مجبوری کی حالت میں اللہ کو بکارو گے یہ دعا پڑھو گے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھو گے اللہ تعالیٰ تمہاری تکلیف کو بھی تمہاری مجبوری کو بھی تمہاری پریشانی کو بھی دور کرنے والا ہے اسی لئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ دعا دعا المکروب ہے مظلوم کی دعا ہے یہ مجبور انسان کی دعا ہے دنیا کا ستایا ہوا انسان پریشان کیا ہوا انسان خاندان میں پریشان کیا ہوا انسان دنیا کا پریشان انسان اگر دعا کرتا ہے اللہ تعالیٰ ایسےوں کی دعا قبول کر لیتا ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین بتانا مقصد میرے بھائیوں یہ طویل دعائیں نبیوں کی دعائیں ہمیں یہ بتاتی ہے کہ ہمیں دعا کیسے کرنی چاہیے دعا کا سلیقہ کیا ہے ادب کیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی بتایا اللہ سے مانگنا ہے تو یقین سے مانگو ایسا نہ کہو اللہ تو چاہے تو دے دے تو چاہے تو عطا نہ کر ایسا نہیں مانگنا ادعو اللہ وانتم موقنون بالاجابہ فرمایا کہ اللہ سے ایسے مانگو پورے یقین کے ساتھ بلیو کے ساتھ کانفیڈنس کے ساتھ مانگو اللہ تو ہی دینے والا ہے تو ہی عطا کرنے والا ہے ایسی دعائیں مانگنی چاہیے اور دعا کا طریقہ سلیقہ کیا ہونی چاہیے سب سے پہلے اللہ کی تعریف کرے ایک صحابی کو دیکھا ایسے ہی دعا کر رہے تھے اللہ کے نبی سے بلاتے ہیں کہتے کہ دیکھو سب سے پہلے خوب اللہ کی تعریف کرو اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کرو اللہ کی تعریف کرو اس کے بعد درود کثرت سے پڑھا کرو اس کے بعد اپنی حاجت اللہ کے پاس رکھو پھر دیکھو تمہاری دعا قبول کر لی جائے گی تو یہی سٹپ ہے خوب اللہ کی تعریف کرنا اس کے بعد درود پڑھنا اور اس کے بعد اپنی حاجت رکھنا یہ دعا کا طریقہ سلیقہ ہے اور دعا بھی دل سے مانگنا چاہیے ایسا نہیں کہیں اور ذہن ہے کہیں اور خیال ہے اور بس زبان سے دعا پڑھتے گئے ایسا نہیں ہے اللہ کے رسول فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ اس بندے کی طرف دھیان دیتا ہے جو بندہ دل سے اللہ تبارک و تعالیٰ کو پکارتا ہے تو بتانا مقصد یہ ہے کہ ہم میں سے بہت سے لوگ مانگنا چاہتے ہیں لیکن مانگنے کا طریقہ نہیں سلیقہ نہیں اسی لئے ہمیں اللہ کو طریقے سے سلیقے سے پکارنا چاہیے ان قوانین پر ان حکامات پر اگر ہم عمل کریں گے کیا چیز مانگنی ہے کیسے مانگنی ہے اگر معلوم کر کے مانگیں گے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہر ایک کی دعا کو سنے گا ہر ایک کی پکار کو سنے گا یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو جگہ جگہ پر یہی سکھاتا ہے اگر تم گنہگار ہو تو مانگو ربنا ظلمنا انفسنا وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ اے اللہ ہم نے اپنے آپ پر ظلم کر لیا اگر تو معاف نہیں کرے گا تو رحم نہیں کرے گا تو ہم نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے گناہ ہو گیا جانے انجانے میں دعا کرو ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا اے اللہ اگر ہم جانے انجانے میں اگر غلطی کر جائے تو ہمیں گرفت نہ کرنا اے اللہ ہمارے پر وہ بوجھ نہ ڈالنا ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا ہم سے پہلے لوگوں پر جو تو بوجھ ڈالا تھا وہ بوجھ تو ہم پر نہ ڈالنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا بھی اے اللہ ہمارے کیپیسٹی سے بڑھ کر تو ہم پر بوجھ نہ ڈالنا اللہ اکبر اللہ دیکھو ہم کر رہے ہیں اللہ کی نافرمانی اور خود اللہ سکھاتا ہے کہ ایسے دعا کرو تمہیں معاف کر دوں گا کتنا بڑا رحیم ہے وہ کتنا بڑا کریم ہے وہ کتنا بڑا حلیم ہے وہ کتنا بڑا غفور ہے کتنا بڑا غفار ہے کتنا بڑا حکیم ہے وہ بندوں پر کتنا بڑا مہربان ہے کتنا رحم کرنے والا ایسے رب کی طرف ہمیں رجوع کرنا ہے اس اللہ کی طرف ہمیشہ رجوع کرنا ہے کبھی مایوس نہیں ہو جانا اور دعا ہماری قبول ہونی ہے تو ہماری زندگی میں بہترین موقع اللہ جگہ جگہ عنایت کرتا ہے ان میں ایک سے ایک موقع یہ ہے کہ جن کے والدین زندہ ہیں ان کی خدمت کر لو ان کی خدمت کر کے ان کو خوش کر کے دعائیں لے لو تمہاری دعائیں قبول ہو جائے گی سبحان اللہ بہت خوش نصیب ہیں وہ لوگ جن کے ماں باپ ان کے نظروں کے سامنے ہیں اگر ان کے ماں باپ دونوں میں سے کوئی ایک بھی گھر میں موجود ہیں بھلے سے وہ بوڑھے بھی کیوں نہ ہو ان کو خوش کر دو ان کو راضی کر لو حقیقت میں ایسی ماں باپ کی دعائیں راتوں میں اٹھ کر وہ دعا کریں گے تو انشاءاللہ دعا بھی قبول ہو جائے گی اور ان کے جانے کے بعد جب بھی تم دعا کرو گے تمہاری دعا بھی قبول ہو جائے گی اللہ کا وعدہ ہے کہ ماں باپ کی خدمت کرنے والوں کی دعاؤں کو اللہ تعالیٰ کبھی ضائع نہیں کرتا یہ اویس قرنی رحمت اللہ علیہ کی دعا کیسے قبول ہو جاتی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یمن
میں رہنے والے اویس قرنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات نہ کر سکے. کیوں؟ نبی نے خود کہا اویس قرنی یمن میں رہتا ہے، ان کی ماں بوڑھی ہے، بیمار ہے، وہ ماں کی خدمت کی وجہ سے وہ نہیں آیا میرے پاس. اگر وہ آئے تو کہو کہ دعا کی درخواست کرنا. وہ اگر وہاں چھوڑ کر آئیں گے نبی سے ملنے کے لیے تو ان کی ماں اکیلی ہو جائے گی، اگر اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت سے محروم ہو جائیں گے، صحابی کا شرف نہ ملے گا. اگر نہیں آئیں گے نبی سے تو کیا کرے؟ تو انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ ماں کی خدمت کریں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں کہنے لگے کہ اویس قرنی جب آئیں تو دعا کی درخواست کرنا، وہ ماں کی خدمت کی وجہ سے ان کی دعا قبول ہو جاتی ہے. اللہ اکبر. حضرت ابوبکر کا زمانہ گزرا، حضرت عمر کے زمانہ آیا، تو جب حج کا موسم تھا تو اعلان کرتے تھے ہر وقت کیا تم میں سے کوئی اویس ہے، کیا تم میں سے کوئی اویس ہے. آخر اویس قرنی سے ملاقات کرتے ہیں، کہنے لگے عمر. وہ کون عمر؟ نبی نے کہا کہ اگر میرے بعد نبی ہوتا تو عمر ہوتا ہے. تو عمر کہنے لگے اویس ہمارے حق میں دعا کرنا. کیوں؟ کیونکہ نبی نے تمہارے بارے میں کہا کہ تم ماں کی خدمت کی وجہ سے تمہاری دعائیں قبول ہو جاتی ہیں، لہٰذا تم ہمارے لیے دعا کرنا. میرے بھائیوں، بہت بڑی دولت ہے ماں باپ، بہت بڑی دولت ہے ماں باپ جن کے گھروں میں دو چراغ ہیں، دونوں میں سے ایک چراغ بھی کیوں نہ ہو. ضرور دعا کی درخواست کرو، ضرور دعا کی درخواست کرو. آپ جب بھی تکلیف میں ہو، پریشانی میں ہو، فون لگا کے اپنی ماں سے کہو کہ امی میرے حق میں دعا کرنا، ابو سے کہنا ابو میرے حق میں دعا کرنا ہے، پریشانی میں تکلیف میں ہو. اللہ کی قسم، ایسے ماں باپ کی دعائیں قبول کر لی جاتی ہے. حقیقت میں وہ بہت خوش نصیب اولاد ہیں جو ماں باپ کی خدمت کرنے والے، بیماری میں دیکھ بھال کرنے والے. ورنہ تو کتنے ایسے بد نصیب نالائق اولاد بھی ہیں جو ان کی خدمت کو بوجھ سمجھتے ہیں، ان کے گھر میں رہنے کو بوجھ سمجھتے ہیں، ان کے زندہ رہنے کو بوجھ سمجھتے ہیں، اور ہمیشہ انتظار میں رہتے ہیں کب باپ کا جنازہ اٹھے میں سکون پاؤں، کب ماں چلی جائے سکون پاؤں. ایسے بدبخت لوگ، نالائق لوگ کبھی ان کی زندگی میں کامیابی نہیں آ سکتی جو والدین کی خدمت سے دور جاتے ہیں. بتانا مقصد ہے میرے بھائیوں، ماں باپ کی خدمت کر لو، اللہ کی قسم تمہاری دعائیں قبول کر لی جائے گی. اللہ کی قسم زندگی کے بڑے بڑے مسائل حل ہو جائیں گے، تکلیفوں سے نکلنے کا راستہ اللہ پیدا کر دے گا. ہم نے اگر ماں باپ کی خدمت کی ہے زندگی میں، ہمارے ماں باپ چلے گئے ہیں، دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، اگر ہمیں اللہ نعمت دیتا ہے تو میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، رب کے فضل کے بعد، اس کے احسان کے بعد، اس کے توفیق کے بعد، کتنی نعمتیں ہم کھا رہے ہیں، پا رہے ہیں، اپنے بی بچوں کے ساتھ خوشحال ہیں، تو ہماری امی ابو کی دعائیں جنہوں نے راتوں کی تنہائی میں اٹھ کر ہمارے حق میں، ہمارے مستقبل کے لیے، ہماری خوشحالی کے لیے دعا کی ہوگی، وہ دعائیں آج ہمیں نصیب ہو رہی ہے. بھلے سے وہ دیکھنے کو ہماری نظر میں نہیں ہے، بھلے سے وہ ہمارے سامنے موجود نہیں ہے، لیکن ان کی دعائیں ہمارے ساتھ ہیں، ان کی دعائیں ہمیں لگ رہی ہیں، ہمیں پہنچ رہی ہیں. تو اسی لیے ایک بہت بڑا درس یہ ہے کہ ماں باپ کی خدمت کر کے خود کو مستجاب الدعوات بنا لو، یعنی جب بھی تمہارے ہاتھ اٹھے تو یقین اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری دعا کو قبول فرما لے گا. تو بھائیوں، بتانا یہ ہے کہ ماہ مبارک دعاؤں کا مہینہ ہے، خوب دعا کریں، خوب دعا کریں، سجدوں میں دعا کریں، اللہ سے مانگے، گڑ گڑائیں، عاجزی انکساری کے ساتھ مانگے، اور رب کے در میں آئے، در پہ آئے تو فقیر بن کر آئے، محتاج بن کر آئے. آپ باہر کچھ بھی کیوں نہ ہو، بڑے مالدار ہوں گے، بہت بڑے فلاں فلاں ہوں گے، لیکن رب کے دربار میں آتے ہیں تو عاجزی انکساری کے ساتھ فقیر بن کر آنا، یقیناً ہم سب اللہ کے نزدیک فقیر ہیں. اللہ کے سامنے دونوں ہاتھ پھیلا کر مانگے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، جب بندہ دونوں ہاتھ اٹھا کر مانگتا ہے اللہ تعالیٰ شرم محسوس کرتا ہے کس بندے کو ہاتھ کو خالی چھوڑنے کو. تو لہٰذا اللہ سے عاجزی انکساری کے ساتھ سجدوں میں تہجد میں اٹھ کر مانگے. اللہ اکبر. تہجد کی دعائیں کیسے اثر انداز ہوتی ہیں، یقین معنی میں تجربہ کر کے دیکھو. جتنی دعائیں تہجد میں کرتے ہیں، ایسے موقع پر اللہ آسمان دنیا میں اتر کر اعلان کرتا ہے، کون مانگنے والا مانگے مجھ سے، کون معافی مانگتا ہے مجھ سے معافی مانگ لے، کوئی چیز چاہیے سو مانگ لے. اللہ تعالیٰ اتنا بڑا آفر کرتا ہے، ہم غافل سوئے رہیں، ہم تو الحمدللہ سحری کو اٹھتے ہیں. ایسے میں اٹھ کر خوب دعا کریں، استغفار کریں، معافی مانگے. انسان ہونے کے ناطے ہم کتنے گناہ کر چکے ہوتے ہیں 11 مہینے تک، ان سارے گناہوں کو دھونے کے لیے رمضان بہترین موقع ہے. یہ آنے والے اور بھی مزید 10 دن بہت ہی قیمتی دن ہیں، جسے آخری عشرہ کہتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آخری عشرے میں شب قدر کو تلاش کرو. 21, 23, 25, 27, 29 پانچ میں سے ایک رات کو اللہ نے چھپا کے رکھا ہے شب قدر کو. ایگزیکٹ کہنا 21 کو ہے، ایگزیکٹ کہنا 23, 25, 27, 29 کوئی بھی
نہیں کہہ سکتا، اللہ تعالیٰ اسے چھپا کے رکھا ہے۔ اسی لیے نبی فرماتے ہیں کہ پانچ میں سے تلاش کر لو۔ اور حضرت عائشہ ہاں پوچھنے لگی، اللہ کے رسول اگر مجھے معلوم ہو جائے شب قدر یہ رات ہے تو میں کیا دعا پڑھوں؟ کہا کہ اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، کہا کہ اللہ تو معافی کو پسند کرتا ہے تو مجھے معاف کر دے۔ یہ کثرت سے شب قدر کی دعا سکھائی گئی۔ تو لہٰذا اب تقریباً 15 روزے گزر چکے ہیں، اب ہمارے سامنے بس 5 دن باقی ہیں۔ آنے والے چہارشنبے کے مغرب سے سمجھو کہ ہم لوگ آخری عشرے میں داخل ہو جاتے ہیں، اور یہ عظیم عبادت ہے ان راتوں میں جاگنا۔ من قام لیلۃ القدر ایمان و احتسابا، نبی فرماتے ہیں جو شب قدر میں بیدار ہو کے قیام کرے اور اللہ سے مانگے اور اللہ کی بندگی کرے، اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ یہ بہترین موقع ہے۔ افسوس یہ ہے اتنی بات معلوم کر کے بھی ہم میں سے میجورٹی ایسے ہیں جو بس خاص صرف گھومنا پھرنا گلیوں میں سڑکوں میں اپنا وقت ٹائم پاس میں گزارنا، اور نوجوان تو آج کتنے زیادہ IPL میں اپنا وقت صرف کر دیتے ہیں، انہیں تو احساس ہی نہیں ہے کہ رمضان کیا چیز ہے، انہیں تو احساس ہی نہیں ہے کہ اس عبادت کا کتنا بڑا فائدہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے لیلۃ القدر خیر من الف شہر، شب قدر 1000 مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے۔ سبحان اللہ، ہماری عمریں بہت کم ہیں لیکن ہمیں عمل زیادہ اللہ کے پاس لے کر جانا ہے، تو ایسی راتوں کو پانے کی کوشش کرنا، اس کی جستجو میں رہنا، اس کی تلاش میں رہنا میری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے۔ اعتکاف ایک عظیم عبادت ہے، سال بھر دنیا بھر کے جھمبیلے میں انسان پڑا رہتا ہے، ایسے میں اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے اور زیادہ عمل کرنے کے لیے اعتکاف بہترین موقع ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پابندی کے ساتھ اعتکاف کیا کرتے تھے، اہتمام کیا کرتے تھے، ایسے میں لوگوں کو بھی اعتکاف کا اہتمام کرنے کی ضرورت ہے۔ بہرحال اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہم سب پر رحم کا معاملہ فرمائے، کرم کا معاملہ فرمائے۔ اللہ رب العالمین اس ماہ مبارک میں جو بھی ہم نے اعمال کیے اللہ ان اعمال کو قبول فرمائے، اللہ ہمارے روزوں کو قبول فرمائے، اللہ ہمارے زکوٰۃ کو قبول فرمائے، اللہ رب العالمین ہماری تراویح کو قبول فرمائے، ہمارے تلاوت کو قبول فرمائے، ہمارے ذکر و اذکار کو قبول فرمائے، اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے۔ جو بھی مسلمان پریشان ہے اللہ ان کی پریشانی کو دور فرمائے، جو تکلیف میں اللہ ان کی تکلیف کو دور فرمائے، جو مقروض ہے اللہ تعالیٰ ان پر آسانی کا معاملہ فرمائے، جو تجارتی لحاظ سے پریشان ہے اللہ ان کی تجارت میں برکت عطا فرمائے، جو بیمار ہیں اللہ تعالیٰ انہیں شفا عطا فرمائے، جو مجبور ہیں اللہ ان کی مجبوری کو دور فرمائے، جو انتقال ہو چکے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ان پر رحم کا معاملہ فرمائے۔ اللہ ہم میں سے جن کے والدین زندہ ہیں انہیں صحت و عافیت عطا فرمائے، جن کے والدین انتقال ہو چکے ہیں اللہ ان کی مغفرت فرمائے، اللہ ان کی قبر کو کشادہ فرمائے، اللہ رب العالمین ان کے قبر کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنائے، اللہ رب العالمین قبر کے فتنے سے آفات سے اللہ ان کی حفاظت فرمائے، اللہ رب العالمین ان کے لیے جنت کی کھڑکی کھول دے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو جس طریقے سے دنیا میں ایک ساتھ جمع فرمایا، اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو جنت میں بھی ایک ساتھ جمع فرمائے۔ اللہ یہ ہمارے لیے ماہ مبارک کامیابی کا ذریعہ بنائے، اللہ یہ ماہ مبارک ہمارے لیے جنت میں داخلے کا ذریعہ بنائے۔ اللہ ہم مجبور ہیں، محتاج ہیں، اللہ ہم تکلیف میں ہیں، اللہ ہماری تکلیف کو دور فرما، اللہ ہمارے پریشانی کو دور فرما۔ جہاں بھی ہندوستان میں مسلمان پریشان ہیں اللہ ان پر رحم کا معاملہ فرما، کرم کا معاملہ فرما، اللہ اسلام کو سربلندی عطا فرما، اللہ مسلمانوں پر رحم کا معاملہ فرما، کرم کا معاملہ فرما، اللہ کافروں کے ظلم سے حفاظت فرما، سازش کرنے والوں کی سازش سے حفاظت فرما، مکر کرنے والوں کے مکر سے حفاظت فرما۔ اللہ تو ہمیں جب تک اس دنیا میں رکھے، ایمان کی حالت میں رکھے، اسلام کی حالت میں رکھے، موت آئے تو اللہ ہمیں ایمان کی حالت میں موت دے، اسلام کی حالت میں موت دے، اور موت کے وقت اللہ ہماری زبان میں کلمہ لا الہ الا اللہ جاری فرمائے۔ آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن الحکیم ونفعنا وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک المرفعین برب الحلیم۔ الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم لك الحمد أن بلغتنا شهر رمضان. اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وزكاتنا ودعاءنا وجميع أعمالنا برحمتك يا رب العالمين. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته. اللهم اجعلنا ممن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا ممن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين برحمتك يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.